السلام علیکم دوستو، میں ہوں منور حسین بخاری، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ایم ایچ بی۔ جناب کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، پر مسرت زندگی عطا فرمائے اور ہم سب کو دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جناب سورج غروب ہونے والا ہے تو میں یہ چھوٹی سی ویڈیو بنا رہا ہوں آپ کے لیے۔ تو موسم تو ساتھ ساتھ چلتے رہتے ہیں کیونکہ گرمی پہلے جیسے ہی نہیں رہی ہے، جیسا عروج تھا تو وہ گرمی کا عروج جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے، اب موسم چینج ہو چکا ہے۔ رات کو جو ہے بہت ہی شبنم ہوتی ہے، تو 9-10 کے بعد جو ہے پنکھے بھی جو ہے نا سلو کر دیے جاتے ہیں تاکہ ٹھنڈ نہ لگے۔ تو موسم جیسا بھی ہو وہ زندگی کا حصہ ہے کیونکہ یہ زندگی کے ساتھ چلتا رہتا ہے۔ تو ہر موسم میں جو ہے ہر موسم کا فصل بھی ہوتا ہے۔ یہ میرے پیچھے جو ہے دھان کی فصل ہے، یہ اب تیار ہو چکی ہے، تو اس کے ساتھ جو ہے کپاس کا فصل تھا وہ ماشاءاللہ باقی جو علاقے میں کپاس تھی اس سے تو اچھی ہے، لیکن اوسط کا پتہ نہیں کہ کتنی اوسط جو ہے وہ دیتی ہے۔ لیکن یہ آپ دیکھ رہے ہیں، میں آپ کو دکھا رہا ہوں منظر، تو یہ دیکھیں یہ دھان بالکل جو ہے وہ تیار ہو چکی ہے، تو کچھ دنوں بعد یعنی کہ اس کی کٹائی بھی شروع ہو جائے گی۔ تو باقی جو کپاس کے دن ہیں میرے خیال میں ایک مہینہ ہے باقی کپاس کے لیے، تو اس کے بعد جو ہے گندم کے لیے زمین کی تیاری شروع ہو جائے گی۔ تو یہ میں چھوٹی سی ویڈیو بنا رہا ہوں آپ کے لیے، تو آپ لازمی دیکھا کریں، میرے اس چینل کو سبسکرائب کیا کریں، لائک بھی کیا کریں اور شیئر بھی کیا کریں۔ آپ ہمارا حوصلہ بڑھائیں گے تو ہم آگے سفر جاری رکھیں گے، تو حوصلہ بڑھانے سے آپ کو اللہ تعالیٰ اجر دے گا، تو ہمارا بھی سفر جو ہے وہ جاری رہے گا۔ تو یہ ویڈیو میں چھوٹی سی ویڈیو بناتا ہوں۔ میرے ایک بھائی نے مجھے کمنٹس کیا ہے کہ آپ جو ہے نا 8-10 منٹ کی ویڈیو بنایا کریں، تو میں نے سوچا ہے کہ بھائی مصروفیت کے دن ہیں، 3-4 منٹ کی ویڈیو بھی مشکل سے دیکھتے ہیں لوگ، تو 8-10 منٹ کی جو ویڈیو ہے وہ کب دیکھیں گے؟ تو اگر آپ لمبی ویڈیو دیکھیں گے تو میں انشاءاللہ لمبی ویڈیو بھی بناؤں گا میں، تو آپ مہربانی کیا کریں یہ چھوٹی سی ویڈیو تو پہلے دیکھیں، واچ ٹائم جو ہے وہ تو بڑھائیں، آپ لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں تاکہ پتہ چلے ہمیں کہ میرے جو ویورز ہیں وہ لمبی ویڈیو بھی دیکھتے ہیں۔ تو آپ کی مہربانی ہوگی، آپ میرے اس چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ تو اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔